بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم پیارے بھائی، امید کرتے ہیں سب بھی دوست خیر سے ہوں گے. ماشاءاللہ یہ کھسی بکرے ہیں اور ٹوٹل کوئی 8 بکرے ہیں، اور ماشاءاللہ ان میں سے جو ہے نا 4 کھیرے ہیں، 4 جو ہے نا 3 جو ہے نا 2 دانت ہیں، اور ایک بکرا جو ہے نا وہ سنگھے والا جو بڑا کھڑا ہے، وہ آپ کو سامنے نظر ہے، وہ چوگا ہے. اور ماشاءاللہ جو بھی لینا چاہتا ہے انشاءاللہ آپ ہم سے کانٹیکٹ کریں، انشاءاللہ یہ آپ کو بکرے مل جائیں گے. 4 بکرے کھڑے ہوئے ہیں، اور ماشاء اللہ بلاول نام ہے میرا، ڈیرہ غازی خان سے تعلق رکھتا ہوں ماشاء اللہ. ہاں پکے کھیرے ہیں وہ جو ہے نا اسی سال کے لیے، دانت بالکل انہوں نے توڑے ہوئے ہیں. یہ دیکھیں نکال بھی رہے ہیں، یہ دیکھیں آپ، یہ سامنے یہ نظر آ رہا ہے آپ کو، دو اس کے بھی دکھاؤ، یہ دیکھیں یہ دیکھیں پکے کھیرے ہیں بالکل. اور ماشاء اللہ یہی کوئی 10-15 دن، 1-20 دن نکالیں گے، یہ 2 ہو جائیں گے. اس کو بھی دیکھیں بالکل، اگر یہ کسی بھائی کو بھی چاہیے انشاءاللہ آپ ہم سے رابطہ کریں گے، انشاءاللہ آپ کو مل جائیں گے. اور اگر آپ آن لائن منگوانا چاہتے ہیں تو پھر بھی آپ کو مل جائیں گے، تو خود آنا چاہتے ہو پھر بھی انشاءاللہ آپ کو مل جائیں گے. اور ایک سے بڑھ کے ایک آپ کو بکرے ملیں گے الحمدللہ، اور بہت ہی خوبصورت اچھے برانڈ میں، اور انشاءاللہ سستے، اور جو ہے نا انشاءاللہ انتہائی خوبصورت ملیں گے آپ کو. اچھا دوستو، سب سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب لائک کریں، اور اچھی لگی ویڈیو تو دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں. انشاءاللہ ان کا ریٹ بھی آپ کو بتاتے ہیں، اور سنگھوں والا بکرا جو ہے نا ایک اس کی جو ہے نا علیحدہ پرائز ہے، باقی یہ جو 7 بکرے کھڑے ہیں اگر کسی بھائی کو بھی چاہیے انشاءاللہ یہ آپ کو اس کی فائنل پرائز آپ کو بتا دیتا ہوں، اور جو بھی دوست لینا چاہتے ہیں انشاءاللہ ان کی پرائز آپ کو بتاتا ہوں، بالکل دینے والی بات ہے، اور 28,000 کے حساب میں آپ کو لگا دیں گے یہ 7 بکرے کھڑے ہوئے ہیں. انہیں کھولو ہاں. اچھا دوستو، یہ نمبر 1 پہ بکرا آ رہا ہے، اس کو چلا کے دکھا رہے ہیں، اس کو چھوڑ دو یار، جانے دو اس کو. یہ دیکھیں اس کا وزن ویٹ جو ہے نا میرا اندازہ یہ 40 کلو ہوگا، یہ نمبر 1 پہ آ رہا ہے، اور یہ نمبر 2 پہ آ رہا ہے، اور اس کا بھی وزن ایسے ہی ہے، 40 کلو سے کم نہیں ہے. کھلے نا یار. یہ نمبر 3 پہ آ رہا ہے، اگر کسی بھی ایک دو بھی چاہیے وہ بھی آپ کو مل جائیں گے، اس کا وزن تھوڑا زیادہ 40 kg سے، زندہ کا آپ کو میں بتا رہا ہوں. یہ 3 بکرے آ چکے ہیں، اور یہ تیسرا یہ آ رہا ہے، ہاں چوتھے نمبر پہ آ رہا ہے، اس کو بھی چھوڑ دو، یہ بھی کھسی ہیں سارے، انہیں سارے چھوڑ دے کٹھوں کو بھی بن جانے، چھوڑ دیں. یہ نمبر 5 پہ جا رہا ہے، اب لگ میں ہے ماشاء اللہ، یہ دونوں اچھے بکرے ہیں، پرنٹ والے بکرے ہیں ماشاء اللہ، یہ بھی بڑا بکرا ہے ماشاء اللہ. نمبر 7 پہ آ جا رہا ہے، یہ 2 وہی 28,000 کے پٹھے میں، یہ بھی ہے 7 نمبر پہ، یہ ہے یہ چھوڑ یار. اور نمبر 8 پہ یہ آ رہا ہے، دانتوں میں 4 دانت ہے، پیور راجن پوری ماشاء اللہ، فل سائز میں بہت اچھا بکرا ہے، یہ آپ کو انشاءاللہ 38,000 میں فائنل ملے گا. چیز دیکھیں ماشاء اللہ کوالٹی ہوتی ہے ساری چیزوں کی، اور الحمدللہ جو بھی مندرے چھترے لینا چاہتے ہیں انشاءاللہ وہ بھی آپ کو ملیں گے. اور آل پاکستان انشاءاللہ جانور آپ کو دکھاتے رہتے ہیں، بہت ہی خوبصورت ہمارے پاس جانور ہوتے ہیں ادھر الحمدللہ. چھوڑے بن جانے بکرے کو، یہ دیکھیں ماشاءاللہ خوبصورت جانور ہوتے ہیں ہمارے پاس الحمدللہ. اور ویڈیو کو لائک اور کمنٹ ضرور کریں، اور ماشاءاللہ بہت اچھے جانور آپ کو دیکھنے کے ملیں گے، اور بھی انشاءاللہ آپ کو دکھاتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ.